إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيدنا ومولانا محمد وعليه وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين صلوات الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله مولانا العظيم. قال الله تعالى في عظمة رسوله الكريم الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وسلم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه، صلاة وسلام عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا نور من نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللہ جل جلالہ و جل شانہ اپنے فضل و کرم اور اپنے حبیب حبیب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زلف عنبری اور نالین پاک کی برکتوں اور سعادتوں کے طفیل اپنی بارگاہ میں آج کی اس بابرکت شادی کے پرمسرت موقع پر اس محفل پاک کی تقریب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور اللہ تبارک و تعالی شادی کو خانہ آبادی فرمائے، تمام اہل خانہ کو طرفین میں سے ہر کسی کو اللہ تعالیٰ آپسی محبت اور اتفاق کی دولت دائماً نصیب فرمائے. آپ اور ہم لوگوں کو اس محفل پاک کی حاضری اور چند باتیں قرآن مجید سے جو استفادہ کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں اسے دل میں اتارتے ہوئے عمل کی نیک توفیق عطا فرمائے.
ویسی بابرکت محفلوں کو دنیا اور آخرت میں خیر اور نجات کا ذریعہ بنائے۔ ویسے اگر آپ لوگ سب اردو سمجھتے ہیں تو میں انشاءاللہ اردو میں، ورنہ میری زبان ویسے کچی ہے، تقریر میں عادت ہو چکی ہے اردو کی، تو آپ سب لوگ سمجھ لیں گے۔ آپ سے پوچھ رہا ہوں، سب کو اردو سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ؟ آپ لوگوں سے اتنی گزارش ہوگی کہ مکمل دھیان دہی سے چند باتیں سننے کی زحمت گوارا کریں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ قرآن مجید ہی کو اپنا موضوع بناؤ، اسی سے ہم چند باتیں سمجھیں گے، چونکہ قرآن ہی ہماری ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ اور وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم خوار اور بدنام ہیں تارک قرآن ہو کر۔ اقبال نے کہا تھا، قرآن اگر ہماری زندگی میں آ جائے تو قرآن مجید کا فیضان وہ ہدایت کا نور ہے۔ اس لیے انشاءاللہ قرآن مجید کی جو چند آیات سورہ احزاب کی میں نے پڑھی ہے، ایک ہی آیت پڑھی ہے، اسی سے کچھ باتیں سننے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ بس اتنی آپ سے گزارش رہے گی کہ مکمل دھیان دہی ہونی چاہیے، سننے میں بد دھیانتی آپ نہ کریں اور انشاءاللہ سمجھانے میں بولنے میں بد دھیانتی میں نہیں کروں گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن مجید کی جو میں نے آیت پاک تلاوت کی ہے، سورہ احزاب 21واں پارہ اور اس کی آیت نمبر 35 میں نے تلاوت کی ہے، سورہ احزاب 21واں پارہ آیت نمبر 35۔ اب قرآن کیا فرما رہا ہے وہ ذرا سننے کی زحمت گوارا کریں۔ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، ان المسلمین والمسلمات، 10 علامتیں اللہ نے مسلمان مرد اور مسلمان عورتوں کی بیان فرمائی، 10 خوبیاں۔ انسان ڈگری سے نہیں پہچانا جاتا، ڈگری منصب کتنا بھی بلند آ جائے، جب تک اس میں خوبیاں نہیں آتی تب تک کوئی ڈگری انسان کو اونچا رتبہ نہیں دے سکتی، اگر اس میں کوئی خوبی نہ ہو۔ کسی دانا انسان نے ایک بیت کہا تھا، شعر ہے، ڈگریاں نہیں کرتی فیصلے فراست کے، ڈگریاں نہیں کرتی فیصلے فراست کے، عقل، دانائی، شعور، سمجھ، جس کو عام فہم بھاسا میں، زبان میں بدھی کہا جائے، سمجھ اور شعور، یہ ڈگری سے نہیں ملتی،
اس بندے میں کتنا عقل ہے، کتنا شعور ہے، کتنی آگاہی ہے، کتنی حکمت ہے، یہ چیز ڈگری طے نہیں کرتی. ڈگری اس کے ہاتھ میں، کوئی بھی منصب، سند، سرٹیفکیٹ، ڈگری کتنی بھی بڑی لے لے، عقل اور ڈگری دونوں الگ چیز ہے. ڈگریاں نہیں کرتی، فیصلے فراست کے ڈگریاں طے نہیں کرتی کہ اس میں عقل کتنا ہے. تربیت بتاتی ہے کہ خاندان کیسا ہے. تربیت انسان کی، اس کے اب تربیت میں تین چیزیں ہیں. اب ویسے تربیت میں کئی چیزیں آتی ہیں، لیکن اس وقت جو بات میں سمجھا رہا ہوں اتنے حد تک رکھتے ہیں. تین چیزیں آتی ہیں، تین چیزیں آتی ہیں تربیت میں، اور یہ سب آپ دھیان سے اس لیے میں گزارش کر رہا ہوں کہ سنیں اس وقت کے حالات اور ہمارا معاشرہ. آپ سمجھتے جائیے، نوجوان بھی بیٹھے ہیں، آپ بڑی عمر کے بھی ہیں، مائیں بہنیں بیٹیاں بھی کہیں سنتی ہوں گی. تربیت میں تین چیزیں آتی ہیں. ایک، حسن نیت. دوسری، حسن گفتار. اور تیسری، حسن کردار. اس کو آسانی سے دنیاوی زبان میں یوں سمجھیں، وچار، وانی اور ورتن. تین چیزوں سے انسان پہچانا جاتا ہے کہ تربیت کیسی ہوئی ہے. کتنے بھی بڑے خاندان میں پیدا کیوں نہ ہو، اگر اس کے وچار اونچے ہیں، اس کی زبان اونچی ہے، اس کے کردار اونچے ہیں، تو پہچانا جاتا ہے کہ تربیت اچھی ہوئی ہے. وچار، وانی، ورتن اور دینی زبان میں اس کو کہا جائے حسن نیت، حسن گفتار اور حسن اخلاق. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس دنیا میں تشریف لائے، اس کا بنیادی سبب، کئی اسباب ہیں لیکن بنیادی سبب یہ تھا کہ دنیا کے کلچر میں دولت آ چکی تھی، روپیہ پیسہ لوگوں کے پاس تھا، اچھا رہن سہن تھا، ٹھیک ٹھاک کاروبار تھے، مارکیٹیں تھی، لیکن یہ تین چیزیں انسانوں سے نکل چکی تھی. اور جب یہ تین چیزیں نکل جائیں تو دو ٹانگ کا جانور کہلاتا ہے انسان. رسول کائنات جو دنیا میں تشریف لائے تو وہ صرف نماز، روزہ، حج اور یہ سب بعد میں دیے حضور نے. نماز اعلان نبوت 40 سال کی عمر پاک میں کیا ہے، اور نماز آئی ہے 49 سال کی عمر میں. آپ دیکھتے جائیے، نماز بعد میں آئی، نبوت کا اعلان پہلے کر دیا. روزہ بعد میں آیا، نبوت کا اعلان پہلے کر دیا. زکات بعد میں آئی، نبوت کا اعلان پہلے کر دیا. حج بعد میں آیا، نبوت کا اعلان پہلے کر دیا. تو جو بنیادی اسلام کے 4 فرائض ہیں وہ بعد میں آئے. پہلے رسول اللہ نے اعلان نبوت کر کے لوگوں کو اپنے قریب کیا. اور کیا چیزیں حضور سکھا رہے تھے؟ سر جھکانا ابھی نہیں سکھایا. نماز تو شب معراج میں نصیب ہوئی ہے، روزہ اس کے بعد آیا ہے، حج اس کے بعد آیا ہے، زکات اس کے بعد فرض ہوئی ہے. تو پھر 2-4 سال جو حضور نبی اکرم اعلان نبوت کر رہے ہیں، لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور جو مسلمان بن رہے ہیں تو انہیں رسول اللہ کیا سمجھا رہے ہیں، کیا پڑھا رہے ہیں؟ تین چیزوں کا سبق حضور دے رہے تھے. سب سے پہلے اپنی نیت اور اپنے ارادوں کو بلند رکھو، اپنے حوصلے بلند رکھو، اپنی نیت اچھی رکھو، اپنے ارادے اچھے رکھو، اپنے من میں
پاکیزگی لاؤ، اپنے دماغ میں پاکیزگی لاؤ، وچار بھی اچھے، خیال بھی اچھے رکھو۔ کیسے یا رسول اللہ؟ فرمایا 40 سال میں نے تمہارے اندر گزارے ہیں، تمہارا کلچر، تمہارا ماحول، تمہاری تہذیب و تمدن گر چکی تھی۔ ایک آدمی لاکھوں کی بھیڑ بھاڑ میں، لاکھوں کی سوچ الگ، لاکھوں کی گفتار، کہنا الگ، تہذیب الگ، تمدن الگ، ایسے ماحول میں تنہا محمد الرسول اللہ نے زندگی گزاری ہے، لیکن 40 سال کے بعد تمہارے کلچر کی ہوا بھی مجھے نہیں لگی اور میں اپنے وچاروں پر قائم رہا، میں اپنی اسی انداز پر قائم رہا۔ تو پیغمبر نے سب سے پہلے میسج یہ دیا ہے کہ سر اللہ کے حضور بعد میں جھکائیں، پہلے اس دماغ کو پاک اور منزہ کر لیں، وچاروں کو شدھ کر لیں، حسن نیت، پھر زبان اچھی ہو اور پھر کردار اس سے بھی اچھے ہیں۔ میرے رسول فرماتے ہیں بوئستو لأتمم مکارم الاخلاق او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا میں دنیا میں اس لیے آیا ہوں تاکہ اخلاق کو مکمل کر دوں اور اس کو۔ اخلاق میں یہ 3 چیزیں ہیں، جس کی نیت ہی خراب ہے سرے سے، جنم لے کر جس ماں اور باپ کی گود میں، جیسی ماں باپ کی نیت ہے، خاندان کٹن کی نیت ہے، جس کے وچار ہی غلط ہوں وہ بڑا ہو کر امام کیا بنے گا، جس کی پرورش ہی غلط خیالوں سے ہوئی ہو، جس کی پرورش ہی غلط معاشرے میں ہوئی ہو، وہ آگے چل کے کیا بنے گا۔ ہم کہتے ہیں کہ کبھی مسلمان قوموں کے امام تھے، کبھی مسلمان دوسروں کے رہبر تھے، انہوں نے رہبری کی ہے، غلامی کبھی نہیں کی۔ اسلام کی تاریخ میں اسلام وہ پاکیزہ مذہب ہے کہ اپنے ماننے والوں کو غلامی رسول تو کرواتا ہے، غیروں کی غلامی نہیں کرواتا۔ مظفر شاہ کہا کرتے تھے غلامی غیر کی کرنا مظفر ناممکن ہے، شہنشاہی ہم کریں گے غلامان مصطفیٰ کا۔ اسلام جو ہمارا مذہب ہے، ہمارا دین ہے، ہم جس کے پیروکار ہیں، ہم جس کے ماننے والے ہیں، ہم جس کو فالو کر رہے ہیں، اس اسلام نے ہمیں غلام بنایا، صرف رسول اللہ کا، دنیا کا غلام نہیں بنایا۔ اس وقت جو ہمارا حال ہے، غلامی کی زنجیروں میں جکڑتے چلے جا رہے ہیں، دنیا ہماری پیشوا بن گئی اور ہم پیشوائی کے منصب سے نیچے آ گئے۔ کبھی ہم رہبر تھے، آج رہبری ہم سے جا رہی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ہمارے بچے کی پرورش ہی گندے ماحول میں ہو رہی ہے، سوچ گری ہوئی سوچوں میں پرورش نئی نسلیں پا رہی ہے۔ اسی لیے سب سے پہلے اپنی سوچوں کو بلند رکھیں، نظریات کو، خیالات کو، وچاروں کو، نیتوں کو بہترین اور شدھ کریں۔ اس کے بعد جب بولنے کی زبان آئے بچے کی، تو جو ماں باپ کا بولی ہے وہ بولی اسے نہ پڑھائیں، بلکہ وہ بولی سکھائیں جو پیغمبر اسلام کی بولی تھی، جو سب سے اعلیٰ بولی ہے، اسی بولی میں اس کی پرورش کریں۔ پھر جب بولی سے نکل کے آگے بڑھے، جب دنیا میں ویوہار کرنے جائے، اب وہ اسکول کی دنیا میں ہے یا کالج کی دنیا میں ہے یا مدرسے کی دنیا میں ہے یا بزنس اور کاروبار کی دنیا میں ہے یا سماجی کام کاجوں کی دنیا میں ہے یا پولیٹیکل کی دنیا میں ہے، تو اس کے ورتن بھی، اس کے اخلاق بھی وہ نہ ہو جو خاندان میں برسوں سے چلے آ رہے ہیں، اخلاق بھی وہ پڑھائیں جو پیغمبر اسلام نے 1400 سال پہلے عطا کیے، تب جا کے انسان کامل بنتا ہے، جب یہ 3 چیزیں اس میں آ جائیں۔ حسن نیت، اونچے ارادے، اچھے خیال، اچھے وچار، پھر اب جیسے وچار ہوں گے ویسی بھاشا نکلے گی، اور جیسی بھاشا ہوگی ویسے اخلاق ہوں گے۔ اب آپ اندازہ کر لیں کہ ہم گھروں میں بھاشا کون سی استعمال کر رہے ہیں، آپ اپنے اپنے پر، میں اپنے پر، آپ اپنے پر، سب اپنے آپ پر قیاس کرتے جائیں۔ اگر ایک معاشرہ ایک عظیم انسان بن رہا ہے دنیا میں، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد عظیم بنے،
شادی سے پہلے طے ہو چکا ہوتا ہے ہر عورت اور ہر مرد کے دماغ میں کہ بچہ ہوگا تو یہ بناؤں گا، ڈاکٹر بناؤں گا، انجینئر بناؤں گا، اس کو یہ بناؤں گا، سب بنا لیں، ڈگریاں سب سے اونچی دلوا دیں، لیکن پہلی گود تربیت کی اس کی ماں کی گود ہے، جہاں سے اس نے پروان چڑھنا ہے. ماں باپ کی گود یہ پہلا مدرسہ ہے اور پہلی اسکول ہے، نرسری اس کی یہی ہے کہ یہاں سے کیا وچار لے کر ابھرتا ہے، اس کے خیال کیا ہیں، اس کے نظریے کیا ہیں. اسلام نے ہمیں وہ پاکیزہ نظام دیا ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام. ہم نے اسلام کو کیا سمجھا؟ نماز، روزہ، حج، زکات، یہ سمجھا ہے. تو ہماری کج فہمی ہے. نماز، روزہ، حج، زکات، انہی چیزوں کو محدود کر لیا ہم نے اسلام کو. انہی چیزوں کو سب سے پہلے اسلام اچھی نیتیں دیتا ہے، سب سے پہلے اسلام اچھی زبان دیتا ہے، سب سے پہلے اسلام اچھے اخلاق دیتا ہے. جب تم اس اونچائی پر آ گئے، اب رب فرماتا ہے میری بارگاہ میں سر جھکا، تاکہ یہ سر جھکتا جائے گا اور اللہ تجھے عظمت دنیا میں دیتا جائے گا. تو جو ایک ترتیب تھی اس کو ہم بھلا چکے ہیں. قرآن مجید نے عورت کو مذہب اسلام ہمارے کلچر میں، ہمارے معاشرے میں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اور مسلمان عورتیں یہ سمجھ بیٹھی ہیں کہ ہم محدود ہو گئے، ہمیں قید کر کے رکھ دیا گیا. اسلام پاکیزہ مذہب ہماری عورتوں کو بھی وہ آزادی ذہنی دیتا ہے کہ دنیا کے کسی مذہب نے وہ آزادی نہیں دی. لیکن وہ آزادی کیسی ہے کہ آپ آزاد بھی ہیں، تمہارے معاشرے سے آزاد ہو، لیکن رسول اللہ کے دیے ہوئے قانون میں تم غلام. قرآن مجید نے عورتوں کو بھی مکمل حق دیے ہیں، مردوں کو بھی مکمل حق دیا ہے. اور قرآن نے جہاں مرد کی عظمت کو بیان کیا ہے، وہیں عورت کی عظمت کو بھی بیان کیا ہے. وہ نہیں مشہور باتیں ہیں صوفیاء اولیاء کی کہ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالی اپنے زمانے کے کامل بزرگ، صاحب معرفت، صاحب ولایت، وہ جب مجلس واعظ پڑھتے، آپ پند و نصیحت فرماتے تو تھوڑی دیر خاموش رہتے، پھر کچھ بولنا شروع کرتے. تو لوگوں نے پوچھا، حضور 5 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ، 20-20 منٹ تک آپ خاموش رہتے ہو، ہم انتظار میں کہ کب خطاب شروع ہو، آپ کی نصیحت شروع ہو، آپ تو بولتے ہی نہیں ہیں. فرمایا، ایک بندی آتی ہے میری تقریر سننے، جب تک وہ نہ آ جائے میں مجلس سے واعظ شروع نہیں کرتا. کون ایسی بندی ہے؟ فرمایا، رابعہ بصری ہے. عورت تابق عورت کو اتنا مان دے رہے ہو، اتنی عزت دے رہے ہو. فرمایا، یہ عورت ہو کر قیامت کے دن مردوں کی صف میں کھڑی ہوگی. ہے عورت لیکن اس کے وچار بہت اونچے ہیں، اس نے نیت اس میں ہے، اس نے گفتار اس میں ہے، اس نے کردار اس میں ہے. عورت ہو کر قیامت کے دن مردوں کی صف میں کھڑی ہوگی. اسی لیے پاکیزہ اسلام کے اور قرآن کے اس میسج کو ہم سنتے اور من میں اتارتے جائیں کہ قرآن کیا کیا علامتیں بیان کر رہا ہے. مسلمانوں، اب چاہے وہ مسلمان مرد ہو، چاہے وہ مسلمان عورت ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جس سورہ کی اس آیت کو میں نے تلاوت کیا، پہلی علامت بیان فرمائی، ان المسلمین والمسلمات، رسول اللہ کے غلام کی پہلی علامت،
بے شک جھکنے والے مرد اور جھکنے والی عورتیں، سب سے پہلی خوبی اسلام میں یہ ہے کہ اس میں جھکنا ہو اللہ کے حضور، اللہ رسول کے پیغام کے آگے جھکنا۔ جب بات اللہ اور رسول کی آ جائے اور ان کے پیغامات اور ارشادات کی آ جائے تو پھر بندہ خود کے خاندان کو نہ دیکھے، خود کے ادب اور خود کی عزت کو توظیم کو نہ دیکھے۔ میں فلا ہوں، میں فلا خاندان سے ہوں، میرا کلچر یہ ہے، میرا گھرانہ یہ ہے، بھول جائے اس کو، وہ صرف اللہ رسول کے پیغام کے آگے سر جھکا دے۔ جو اپنا سر اللہ رسول کے آگے جھکا دیتا ہے، میرا رب فرماتا ہے یہی اصل میں میرے نبی کا غلام، اور جو اللہ رسول کے آگے، ان کے پیغام کے آگے جو خود کو نہ جھکا سکے۔ ایک تو جھکنا ہے نماز، وہ تو آگے بیان آ رہا ہے، لیکن جھکنے کی معنی صرف نماز نہیں ہے کہ نماز میں تو جھک رہا ہے، لیکن جب بات اسلام کے قانون کی آئے تب وہ اپنی اکڑ دکھائے، تب وہ کہے کہ میں فلاں خاندان سے ہوں، میں فلاں قبیلے سے ہوں، میرا تو یہ ہے۔ نہیں میاں، ہر پیغام خدا اور پیغام رسول کے آگے اپنے سر کو جھکا دینا، یہی اسلام ہے، اصل مسلمان وہی ہے۔ پہلی خوبی کیا؟ ہمارے دل اللہ رسول کے پیغام کے آگے جھکتے ہیں، جھکنے میں شرم نہ آئے، اللہ رسول کے پیغام کے آگے جھکنے میں شرم نہ آئے۔ چلو آگے، کئی ساری علامت قرآن نے بیان فرمائی ہے، لیکن اسی جگہ پہ رک کر ایک بات کہہ دیں، کیسے جھکے ہیں ذرا صحابہ کرام کی تاریخ پڑھیے، اب صحابہ کی زندگی کو پڑھیے، اور صحابہ کرام کیا ہے امت کے لیے؟ تو میرے رسول نے فرمایا اصحابی کن نجوم فبایہم اقتدیتم اهتدیتم، میرے کل صحابہ وہ ہدایت کے ستارے ہیں، تم جس کی بھی نقل کرو گے، راہ اپناؤ گے، طریقہ اپناؤ گے، ہر صحابی کا طریقہ تمہیں ہدایت پر پہنچا دے گا۔ صحابہ کرام کلہم عدول، ہر صحابی عادل ہے، ہر صحابی ثقہ ہے، ہر صحابی رسول اللہ کا، ہر صحابی اس کا عمل نہیں ہے، جو صحابی کہہ رہا ہے وہ زبان اس کی ہے، وچار اس کے نہیں ہے، رسول اللہ کے دیے ہوئے ہیں، زبان اس کی ہے، بولی رسول اللہ کی دی ہوئی ہے، کارے اس کے ہیں، دیے ہوئے سب رسول اللہ کے۔ اسی لیے صحابی کا ہر عمل عمل مصطفیٰ ہے، صحابی کی زبان، جو صحابی بول دے وہ زبان اس کی ہے، لیکن علم رسول اللہ کا دیا ہوا۔ اس لیے صحابہ کرام ہمارے لیے ہدایت کے ستارے ہیں، ہم صحابہ کرام سے ہدایت لے رہے ہیں، تابعیوں نے ہدایت لی، ان سے تبع تابعی، یہ تسلسل ہے دین میں جو ہم تک پہنچا ہے، اور کسی ایک صحابی کے لیے ہلکا گمان کرنا انسان کو مذہب سے خارج کر دیتا ہے۔ صحابہ سب نور العلی نور ہیں، حضور کے صحابی، بات ختم۔ صحیب النبی، حضور کی صحبت پائی، ایک سیکنڈ جسے رسول کی بارگاہ نصیب ہو جائے، اس کی عظمتوں اور درجوں کا حال یہ ہے کہ زمانے کے کتب غوث ابدال اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ پوچھے کہ کیا خوبی ہے تم میں، تو رب فرماتا ہے یہ وہ بندہ ہے جس نے میرے محمد کی صحبت کا آرام، سنگت اور صحبت، حضور کے صحابہ، ان کی عظمتیں دنیا میں سب سے بلند ہیں، زمین پر اور اس آسمان کے نیچے، یا تو انبیاء کی جماعت سب سے افضل ہے، جماعت انبیاء کے بعد روئے زمین پر اگر کوئی بلند ہستیاں ہیں تو وہ ہیں رسول اللہ کے صحابہ کرام، حضور کے اصحاب۔ صحابہ کرام نے اللہ رسول کے پیغام کے آگے اپنے آپ کو کیسے جھکایا،
دل بھی ان کے خم رہتے تھے، سر بھی ان کے خم رہتے تھے۔ اللہ رسول کا پیغام آ جائے، بات ختم ہو گئی۔ ہم لوگ اکڑ جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں نہیں، ہماری پرمپرا کے خلاف ہے، ہماری ریت رواج کے خلاف ہے، ہماری سسٹم کے خلاف ہے، ہمارے کلچر کے خلاف ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارا کوئی کلچر نہیں ہے، ہماری کوئی سسٹم نہیں ہے، ہمارا کوئی ریت رواج نہیں ہے۔ ہم نے جب سے کلمہ پڑھا، ہماری سسٹم بھی مدینۃ الطیبہ سے ہے، ہمارا کلچر بھی محمد رسول اللہ سے ہے، ہمارا سب کچھ رسول اللہ کی ذات سے ہے۔ مسلمان کہتے ہیں اس کو۔ اسی لیے قرآن نے فرمایا ان المسلمین والمسلمات، بے شک سر جھکانے والے، جھکنے والے مرد اور جھکنے والی عورتیں۔ اور اللہ نے عورتوں کو الگ نہیں کیا، جب مرد کی شان بیان کی وہی عورت کی شان بیان۔ اور یہ ضروری نہیں کہ عورت درجے میں مرد سے بڑھ نہیں سکتی، بڑھ بھی جائے اگر وہ عورت عورت بن جائے۔ اچھا، عورتوں کا آئیڈیل کون ہے؟ ہمارا آئیڈیل صحابہ کرام ہے، ذات رسول ہے، ہم رسول، ہم مرد ہیں، تو صحابہ کرام مرد ہیں، ان سے ہم لے سکتے ہیں۔ صحابہ کرام کے وچار کیا تھے، نظریے کیا تھے، ان کے تہذیب تمدن کیا تھے، حال چال کیا تھی، بول چال کیا تھا، چال چلن کیسی تھی، ہم لے سکتے ہیں۔ عورتیں کس در پر جائیں، عورتیں کس کی ریت و رواج اپنائیں، عورتیں بولی کیسی رکھیں، عورتیں بچوں کی پرورش کیسے کریں، عورتیں اپنے شوہر کے ساتھ کیسے پیش آئیں، عورتیں اپنے مائکے میں کس طرح رہیں، عورتیں اپنے سسرال میں کیسے رہیں، عورت کس کو اپنا آئیڈیل بنائے۔ تو میرے نبی نے 1400 سال پہلے منبر پر کھڑے ہو کے ارشاد فرمایا کہ خذو حزمت دین عن ھذہ العمیرہ، میں نے کونا دین میری ازواج کو پڑھایا ہے جو رسول کی گھر والیاں ہیں، جو امت کی روحانی مائیں ہیں، سیدہ خدیجہ کبرا ہو، سیدہ عائشہ الصدیقہ ہو، سیدہ سودا بنت زمعہ ہو، سیدہ ام حبیبہ ہو، سیدہ ام سلمہ ہو، سیدہ میمونہ ہو، سیدہ ماریہ القطبیہ ہو، سیدہ زینب ہو، یہ جو ازواج النبی ہے، میرے آقا فرماتے ہیں یہ میرے گھر سے جتنی خاتونیں ہیں، اے مسلمان عورتوں تمہاری آئیڈیل یہ ہے۔ اور کونا دین میں نے تنہ تنہ سیدہ عائشہ کو پڑھا دیا، حضور کی گھر والیاں۔ آج ہمارے کلچر میں، ہمارے معاشرے میں پتہ ہی نہیں ہے کہ رسول اللہ کی بیویاں کتنی ہیں۔ کبھی ہم نے پڑھا، غور کیا، اور پھر 11 ازواج حضور کی ہیں، تو رسول اللہ نے 11 ازواج سے نکاح کیوں کیا؟ ہم جب فیس بک پہ کوئی غلط کومنٹ کرتا ہے حضور کے حوالے سے، تو ہمارے نوجوان گالیاں لکھنا تو جانتے ہیں۔ کسی نے رسول اللہ کے لیے غلط کومنٹ کر دیا کہ معاذ اللہ محمد الرسول اللہ میں یہ عادت تھی، 11 عورتوں سے اس نے نکاح کیا۔ جب اس طرح کومنٹ آتی ہے نا، جو میں نہیں کہتا، فیس بک پہ، تو ہم گالیاں لکھنے کو جواب سمجھتے ہیں، گالیوں سے جواب نہیں بنتا۔ تمہیں خود کو پتا نہیں ہے کہ 11 ازواج سے نکاح کیوں کیا، کیا خوبیاں تھی ان میں۔ میرے رسول نے اپنے فائدے کے لیے 11 عورتوں سے نکاح نہیں کیا۔ پوچھے یا رسول اللہ، تم نے 40 سال کی ایک بیوہ خاتون جسے خدیجۃ الکبریٰ کہا جائے، 25 سال کا عرب کا دولہا، یہ کون ہے؟ محمد الرسول اللہ۔ کون محمد الرسول اللہ؟ 25 سال کا جوان۔ آج کون ایسا باپ ہے جو اپنے 25 سالہ بیٹے کو کسی 40 سالہ خاتون اور بیوہ سے نکاح کروا دے؟ ہم ڈھونڈتے ہیں کواری خاتونوں کو، 25 سال کے اس کریئر جوان نے نکاح کیا ہے 40 سال کی خاتون سے۔ ذرا پوچھے پڑھے کہ محمد الرسول اللہ ہے کون؟ اے ان کے والدے کرامی حضرت عبداللہ اگر مکے کی گلی سے گزر جائے تو رئیسوں کی بیٹیاں آ کر کہیں اے عبداللہ ہم سے نکاح کر لے، حسین اتنے تھے، خوبصورت اتنے تھے۔ جب حضرت عبداللہ کو نکاح کے پیغام دے رہے ہیں تو کیا بیٹے محمد الرسول اللہ کو پیغام نہیں آئے ہوں گے؟ کئی پیغام آئے تھے، لیکن میرے رسول نے سب کو ریجیکٹ کر دیا۔ دنیا یہ کہتی ہے کہ یتیم تھے اس لیے کسی امیر نے لڑکی نہیں دی، 1000 امیر صف میں کھڑے تھے،
انہوں نے ریجیکٹ نہیں کیا, میرے مصطفیٰ نے ریجیکٹ کیا اور پسند کیا تو خدیجۃ الکبریٰ. پہلے حضور کی عظمت دیکھیں, حسن جمال خوبصورتی, کیا کون ہے محمد الرسول اللہ, ہم نے نام سنا ہے, کون ہے محمد الرسول, ہم عقیدت میں مانتے تو ہیں, ہے کون؟ ایک عام ویکتی کے روپ میں اگر اسے پڑھا جائے, عام انسان کے روپ میں اسے پڑھا جائے تو تاریخ انسانیت میں محمد جیسا کوئی بندہ نہ آیا ہے نہ قیامت تک آئے گا. یہ میں نہیں کہتا, آپ گوگل پر جائیے لکھیے, ہزار فلمیں تو نوجوان دیکھ رہے ہیں گوگل پہ, تم گیمز تو ڈاؤن لوڈ کر کے گوگل پہ دیکھ رہے ہو, ذرا گوگل پہ لکھیے کہ پورے کائنات میں سب سے بیسٹ انسان کون گزرا ہے, تو 100 نام آئیں گے جن کی دنیا میں تاریخ بنائی ہے, ان 100 میں سب سے پہلے اگر کسی کا نام آئے گا تو اس کا نام ہے محمد الرسول اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت,